अस्सलाम वालेकुम, जुबली फैमिली तकाफुल शो में खुश आमदीद। मैं हूं मोहम्मद शुएब और एक सवाल आपके सामने रखा था गुज़श्ता एपिसोड में कि जब जुबली फैमिली तकाफुल की हम बात करें या सिंपली तकाफुल की बात करें या मे इट बी एनी प्लान यू आर गोइंग टू गेट इट, तो जो भी पैसे आपने देने हैं वो शरिया कंप्लायंस एक्टिविटीज में ही जा रहे हैं, कहीं और तो नहीं जा रहे। ये सवाल बड़ा बेसिक है, इसको एड्रेस करने की आज हम कोशिश करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं ग्रुप हेड एचआर मैनेजमेंट एंड डेवलपमेंट मुनव्वर खलील साहब। सर वेलकम टू द शो वंस अगेन। साथ साथ शरिया एडवाइजर ऑफ जुबली फैमिली तकाफुल मुफ्ती ज़ीशान अब्दुल अजीज साहब। सर बहुत शुक्रिया, आपकी बात हमेशा बहुत मुस्तनद होती है और बड़ा सीख रहे हैं हम आपसे, क्योंकि सीखना बहुत जरूरी है, इसका अमल रुकना चाहिए। आपको कोई प्लान हम नहीं बेच रहे, मत लीजिए, मत खरीदिए, समझिए जरूर। समझना बहुत जरूरी है ताकि कहीं बैठ के बात करें तो आपको मालूम तो हो कि प्लान है क्या और में होता क्या है। तो सर एक कस्टमर को कैसे इत्मीनान हासिल होता है कि आपकी कंपनी कैसे इत्मीनान दिलाती है कि जो भी प्लान वो ले रहा है उसके पैसे शरिया कंप्लायंट एक्टिविटीज में ही जा रहे हैं, कहीं इधर उधर नहीं जा रहे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत अहम सवाल है ये, और ये सवाल हम अक्सर फेस भी करते रहते हैं। हमें मुख्तलिफ कस्टमर्स की तरफ से सवाल से क्वेरीज भी आती रहती हैं। बहुत अच्छा कि आपने ये सवाल आज उठाया है और हम इस सवाल को इंशाल्लाह एड्रेस भी करेंगे। देखिए जी, बात यह है कि जुबली फैमिली तकाफुल ने अपने पास एक पूरा मैकेनिज्म इस्टेब्लिश किया है टू इंश्योर शरिया कंप्लायंस इन ऑल बिजनेस एक्टिविटीज़ ऑफ जुबली फैमिली तकाफुल। ठीक है जी। अब हमारे पास हमने फायरवॉल क्रिएट की है कि हमारे जो तकाफुल के जो कस्टमर्स हैं उनका पैसे जो हमारे पास आ रहे हैं वो किसी भी नॉन कंप्लाइंट एक्टिविटी में ना चले जाएं या उनके पैसे किसी भी मरहले पर इंश्योरेंस के पैसों के साथ मिक्स ना हो। ये हमने बिल्कुल फायरवॉल क्रिएट की है, हमारा सिस्टम टोटली डिफरेंट है। यहाँ पर मैं ये भी बताना चाहूँगा हमारे सामईन को कि हमने शरिया कंप्लाइंस के लिए क्या लेवल ऑफ चेक्स एंड हमने मैकेनिज्म इस्टेब्लिश किया है। सबसे पहले चूंकि रेगुलेटर की भी रिक्वायरमेंट है, इस रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट को भी फुलफिल करने के लिए एक शरिया कंप्लाइंस ऑफिसर जो खुद एक आलिम दीन है हमारे पास मुस्तकिल तौर पे मौजूद है, मुकम्मल फुल टाइम वो हमारी डे टू डे बेसिस पे शरिया कंप्लाइंस को। ऐसा होता है कि कोई भी कस्टमर आपके पास आया और वो कहे कि मुझे इत्मीनान हासिल नहीं हो रहा, कोई क्वेरी है जो कि मैं मुफ्ती साहब से डिस्कशन के बाद ही हल कर पाऊंगा, तो फिर आपसे मुलाकात हो जाए, किसी भी आलिम दीन से मुलाकात हो जाए, कंपनी प्रोवाइड करती है? जी शेब, ये चीज़ हम डेली बेसिस पे फेस कर रहे होते हैं और इसके लिए हमारी कंपनी ने बिल्कुल एक क्लियर पॉलिसी इस्टेब्लिश की हुई है। हमारे पूरे पाकिस्तान में जितनी भी हमारी तकाफुल की सेल्स फोर्स है उनके पास मेरा अपना डायरेक्ट सेल नंबर भी मौजूद है और हमारे शरिया कंप्लाइंस ऑफिसर का नंबर भी मौजूद है। तो हमारी सेल्स फोर्स जब भी किसी कस्टमर के पास जाती है, अव्वल तो उनके पास हमारा शरिया सर्टिफिकेट भी मौजूद होता है और मुख्तलिफ उसके अलावा जो फतावा शरिया सर्टिफिकेशंस हमारे पास मौजूद हैं जुबली तकाफुल के जायज़ होने के हवाले से, वो तमाम डॉक्यूमेंटेशन वो तमाम डॉक्यूमेंट्स हमारे तमाम सेल्स फोर्स के पास मौजूद होती हैं कस्टमर की सेटिस्फेक्शन एंड एश्योरेंस के लिए कि मुख्तलिफ स्कॉलर्स ने, मुख्तलिफ उलमा ने, दिल का इत्मीनान बहुत जरूरी है। अब कस्टमर कभी ये पूछता है कि जी मैं तकाफुल का प्लान लेना चाहता हूँ लेकिन पहले मैं आपके शरिया एडवाइजर से बात करूंगा। सही। तो अल्हम्दुलिल्लाह ऐसा हमारे साथ अक्सर होता है कि हमारे सेल्स फोर्स डायरेक्टली मुझे फ़ोन मिलाते हैं या हमारे शरिया कंप्लाइंस ऑफिसर को फ़ोन मिलाते हैं और बात करवा देते हैं कस्टमर की डायरेक्टली, और कस्टमर की जो क्वेरीज होती है वो बराह रास्त पूछकर इत्मीनान हासिल करता है। एंड द मोमेंट जब कस्टमर को ये इत्मीनान होता है कि मैं इस वक्त जुबली फैमिली तकाफुल के शरिया एडवाइजर से बात कर रहा हूँ, उसको सेटिस्फेक्शन भी हासिल होती है और अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी पॉजिटिव हमें इसका रिस्पांस मिला। सर ऐसा ही होता है। इसमें एक चीज़ और ऐड की है, मुफ्ती साहब ने बिल्कुल सही बयान किया। हमने कुछ एक जनरलाइज जो है क्लिप्स जो है मुफ्ती साहब के ऑलरेडी जो है वो शूट किए हुए हैं, क्योंकि आपको मालूम है जनरल क्वेरीज क्या होती है, तो वो हमने फ्रीक्वेंट आस्क्ड क्वेश्चंस हमारे पास हैं, वो हमने जो है वो क्लिप्स ऑलरेडी शूट किए हुए हैं और वो क्लिप्स जो है वो हमारी सेल्स फोर्स के पास मौजूद हैं। तो जनरली बहुत सारी क्वेरीज जो हैं वो आंसर वहाँ पर हो जाती है और इवेंचुअली अगर देयर इज़ समथिंग कि जिसके अंदर वो स्टिल इंसिस्ट करते हैं तो उसके बाद हमारा जो सेल्स नेटवर्क है पेन पाकिस्तान में मौजूद, वो उनमें उनके पास मुफ्ती साहब का नंबर ऑलरेडी मौजूद है और वो कॉल करते हैं। इसमें मैं एक चीज़ और यहाँ पे ऐड करना चाहूँगा कि जो हम जो बिज़नेस जनरेट कर रहे हैं, इस बिज़नेस जनरेट के अंदर जो आपने कहा कि लोगों का इत्मीनान, इसके अगेंस्ट जो हम बिज़नेस जनरेट कर रहे हैं उसको, ये बिज़नेस 1 ईयर बिज़नेस नहीं है, इट्स अ लॉन्ग टर्म बिज़नेस। तो इसके लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है कि इसका जो सेकेंड ईयर की परसेंसी है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसी तरीके से ऑनवर्ड्स, थर्ड ईयर ऑनवर्ड्स, तो हमारी जो जनरली जो परसेंसी है वो इट्स अबाउट 80% परसेंसी, और थर्ड ईयर ऑनवर्ड्स जो है हम 90% परसेंसी के ऊपर काम कर रहे हैं। तो अगर हमारा 80% परसेंसी, इट मीन्स कि अगर आपने 100 रुपये लगाए और 80 रुपये की रिकवरी की है, तो यू कैन अंडरस्टैंड कि जो कस्टमर का ट्रस्ट है टूवर्ड्स कंपनी
وہ کدھر اسٹینڈ کر. بالکل منور صاحب، پرسسٹنسی کی آپ نے بات کی، لیکن انشور شریعہ کمپلائنس یہ سوال ابھی ادھورا ہے، اس کا جواب لینے کی کوشش کرتے ہیں. مفتی صاحب، لیول آف چیک کمپنی کے حوالے سے اب مجھے کیا بتائیں گے آپ، کتنے لیول آف چیکس ہیں کہ جب کمپنی انشور کرتی ہے؟ جی شیب دیکھیں، مختلف لیول آف چیکس ہم نے اسٹیبلش کیے ہیں ود ان دا کمپنی، اور ہمارے اسٹرنجنٹ پروسیجرز ہیں جس کے تھرو ہم شریعہ کمپلائنس کو یقینی بنا رہے ہوتے ہیں. میں بات کر رہا تھا، شریعہ کمپلائنس آفیسر موجود ہیں جو ڈے ٹو ڈے بیسس پر ہماری کمپلائنس کو مانیٹر کر رہے ہوتے ہیں. اس کے بعد میں خود بحیثیت شریعہ ایڈوائزر کے تمام پروڈکٹس جتنی بھی ڈیولپ ہوتی ہیں وہ پہلے مجھ سے اپروو ہوتی ہیں، اور اس کے بعد آنورڈز وہ SECP میں سبمٹ ہوتی ہیں اینڈ دین مارکیٹ میں انٹروڈیوس کیا جاتی ہیں. جتنی انویسٹمنٹس ہوتی ہیں وہ پرائر شریعہ ایڈوائزر کی اپروول کے بعد ہی انویسٹمنٹس کی جا رہی ہوتی ہیں. شریعہ ایڈوائزر از اے سیکنڈ لیول آف چیک. اس کے اوپر دین وی ہیو آر اون انٹرنل شریعہ آڈٹ میکینزم. ہم انٹرنلی بھی شریعہ آڈٹ کر رہے ہوتے ہیں، جس طریقے سے ہمارا انٹرنل آڈٹ ڈپارٹمنٹ ہے، اس طریقے سے انٹرنل شریعہ آڈٹ فنکشن بھی ہمارے پاس موجود ہے جو انٹرنلی انشور کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے دیٹ از ایکسٹرنل شریعہ آڈٹ. جس طریقے سے ہر آرگنائزیشن جو بڑی کارپوریٹ اینٹیز ہیں وہ اپنا ایکسٹرنل فائنینشیل آڈٹ کراتی ہیں، اسی طریقے سے SECP کی ریکوائرمنٹ ہے کہ تمام تکافل کمپنیز اپنا ایکسٹرنل شریعہ آڈٹ بھی کروائیں گی فرام اے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ فرم جس کے پاس اپنے شریعہ کمپلائنس کا اور شریعہ آڈٹ کا میکینزم ہو. تو ہمارا ہر سال شریعہ آڈٹ ایک ایکسٹرنل فرم کرتی ہے اور وہ اپنی رپورٹ بورڈ آف ڈائریکٹرز کو سبمٹ کرتی ہے اور ریگولیٹر کو بھی سبمٹ ہوتی ہے، اور ایکسٹرنل شریعہ آڈٹ کی رپورٹ پبلش بھی ہوتی ہے. اینڈ دا ففتھ اینڈ دا لاسٹ لیول آف چیک از SECP اٹسیلف، کہ ریگولیٹر SECP خود انسپیکشن کرتا ہے اور وہ ہماری ٹرانزیکشنز کو، ہماری پروسیجرز کو ریویو کر رہا ہوتا ہے. تو یہ سارے لیول آف چیکس ہیں جس کے تھرو ہم اس بات کو انشور کرتے ہیں کہ ہماری تمام ایکٹیویٹیز جوبلی فیملی تکافل کی، چاہے وہ پروڈکٹ ڈیولپمنٹ سے ریلیٹڈ ہوں، چاہے وہ سیلز سے ریلیٹڈ ہوں، انفیکٹ ڈسٹریبیوشن فورس سے ریلیٹڈ ہوں، مارکیٹنگ سے ریلیٹڈ ہوں، انویسٹمنٹ سے ریلیٹڈ ہوں، انڈر رائٹنگ یا کلیم سے ریلیٹڈ ہوں، دی آل آر شریعہ کمپلائنٹ. اور سب کچھ سامنے ہے، رپورٹ بھی آپ نے ذکر کیا پبلش ہوتے، تو ایک کسٹمر بھی دیکھ سکتا ہے کہ کیا معاملہ ہے. میں ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہوں گا. مفتی صاحب نے جو بتایا، بیسکلی فار دا پرپز آف شریعہ کمپلائنس وی ڈو گیو ٹریننگ. جو ہمارا سیلز فورس ہے وہ پورا پین پاکستان، اس وقت جو کرنٹلی ہمارے پاس سیلز فورس کام کر رہی ہے ڈسٹریبیوشن چینل کے اندر، کوئی تقریباً 1700 کے قریب لوگ جو ہیں ڈفرینٹ سٹیز کے اندر کام کریں. اٹس اباؤٹ 45 سٹیز کو ہم نے کور کیا ہوا ہے. تو وی میک شور کہ ہم ان کو پراپر قسم کی ٹریننگس پرووائڈ کریں، کیونکہ ریپڈلی کافی ساری چینجز آتی ہیں، SECP کی گائیڈ لائنس میں کافی ساری چینجز آتی ہیں. تو ہمیں یہ میک شور کرنا ہے کہ جو ہمارا سیلز کا ریپرزینٹیٹیو ہے جب وہ کسٹمر کو ملنے جا رہا ہے تو ہی میک شور کہ ہی نوز کہ واٹ وی آر ٹاکنگ اباؤٹ. اٹس ناٹ اباؤٹ دیٹ کہ ہم صرف جا کے جو ہے نا سیل کی پچ کے اوپر جا کے جو ہے نا بزنس کلوز کر کے آ جائیں. تو ہم اپنے سیلز کا جو ریپرزینٹیٹیو ہے اس کو کنزیکٹیو 6 months اپنے پاس ٹریننگ سینٹر میں بلاتے ہیں. صحیح. انیشلی اس کی ہم 5 دن کی ٹریننگ کرتے ہیں. اس کے بعد ایوری منتھ کمپلسری ہے کہ اس کو 2.5 days آ کے جو ہے وہ ٹریننگ لینی ہے. اگر وہ ٹریننگ میں نہیں آتا تو وی اسٹاپڈ ہم. وی کین ناٹ سینڈ ہم ٹو دا مارکیٹ کہ وہ جا کے جو ہے مارکیٹ میں جا کے ہماری پروڈکٹس کو جو ہے نا پچ کر سکے. کیونکہ چینجز آ رہی ہیں تو آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے سیلز ریپرزینٹیٹیو کو پتہ ہونا چاہیے. دیٹس ویری امپورٹنٹ. اس کے بغیر اگر سیلز کے آدمی کو یہ نہیں پتا کہ آپ نے کون سی پروڈکٹ پچ کی ہے یا آپ نے کون سی نئی پروڈکٹ لانچ کی ہے، سو واٹ ہی کین ڈو اباؤٹ اٹ. کسٹمر کے ساتھ کام نہیں کر سکتے. جی ہاں، اگر سے جواب نہیں آئے گا تو پھر کمپنی کی ریپیوٹ خراب ہو جائے گی. تو یہ بڑا اچھی بات ہے کہ آپ سیلز ریپرزینٹیٹیو کو سمجھائیں. تکافل ایک نیا فینومینا ہے، ایک نئی چیز ہے جو پاکستان میں آئی ہے. انشورنس کا سسٹم جیسے میں نے عرض کیا کہ ایک زمانے سے رائج ہے. تو کسٹمر پوچھتا ہے ہمارے سیلز ریپرزینٹیٹیو سے کہ واٹ از تکافل، تکافل کیسے شریعہ کمپلائنٹ ہے، اس کا اسٹرکچر کیا ہے. تو ہمارے سیلز کے اور لوگوں کو، ڈسٹریبیوشن فورس کو پتہ ہونا چاہیے کہ سسٹم کیا ہے. سسٹم کیا ہے. جی ہاں، یہی ایک وجہ ہے کہ ہمیں پروگرام بھی کر رہے ہیں کہ ایٹ لیسٹ پتا ہو کہ سسٹم کیا ہے. جیسے ہم نے ذکر کیا کسٹمر کے بہت سے سوالات ہوتے ہیں. سر مجھے یہ بتائیں کہ ورلڈ وائڈ ایکسیپٹنس کیا ہے تکافل کی، پاکستان میں گروتھ کیا ہو رہی ہے، کیونکہ بہت سے لوگ ہیں نہیں پتا انہیں تکافل کا. تو ورلڈ وائڈ ایکسیپٹنس پہلے مجھے یہ بتائیں، پھر بتائیں کہ پاکستان میں گروتھ کیسے دیکھ رہے ہیں آپ لاسٹ 10 years میں بھی. دیکھیں جی، اگر آپ تکافل کی بات کریں گے تو فرسٹ تکافل اسلامک کمپنی جو ہے وہ 1979 میں سوڈان میں اسٹارٹ ہوئی. رائٹ. اینڈ دیر آفٹر اگر آپ کرنٹ سچویشن کی بات کریں گے، اسپیڈ اپ، کیونکہ یہ تکافل جو ہے اس کی پینیٹریشن بہت فاسٹ ہے. اگر آپ کرنٹ بات کریں گے تو کرنٹلی جو ہے کچھ تقریباً 100 کے قریب کمپنیز جو ہے ورلڈ وائڈ کام کر رہی ہیں 33 کنٹریز کے اندر. تو دس از دا اسٹیٹس. مفتی صاحب، امریکہ اور یورپین ممالک میں تکافل، دس از سم تھنگ نیو.
جی ہاں بالکل. یورپین اینڈ امریکن مارکیٹ, ناٹ اونلی یورپین اینڈ امریکن مارکیٹ, بیسکلی اب نان مسلم کنٹریز کے اندر بھی ہم وٹنس کر رہے ہیں تکافل گرو کر رہا ہے. اینڈ مزے کی بات یہ ہے کہ دیر آر نان مسلمس ایز ویل وچ آر آپٹنگ تکافل. اوکے, تو یہ بیسکلی اس بات کا اظہار ہے کہ تکافل کی گروتھ اب کس لیول پہ جا رہی ہے, اور آگے اس کے لیے فورکاسٹ جو ہے دیٹ شوز دا پوٹینشیل ان تکافل. لیول آف ٹرسٹ بڑھتا جا رہا ہے. جی ہاں بالکل. منور صاحب آپ کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں اس میں؟ جی بالکل, میں یہ کہنا چاہتا تھا کہ جیسا میں نے آپ کو بتایا لاسٹ ایپیسوڈ میں کہ ہماری لاسٹ ایئر کی گروتھ جو ہے وہ اباؤٹ 51% شیئر ہولڈنگ ہے. اگر ہم ٹوٹل انڈسٹری کے بزنس کی بات کریں تو آئی فور سی کہ پاکستان کے اندر تکافل کا کافی پوٹینشیل ہے. اینڈ یو کین سی دا ریزلٹس. انشاءاللہ یہ سال ابھی ہمارا اسٹارٹ ہوا ہے, وی آر ان دا پروسیس, مگر سو فار جو ہماری پرفارمنس ہے اٹس ایکسٹرا آرڈنری ان تکافل. اوکے, تو لیٹس سی کہ ہاؤ تھنگس ول گو آن, اینڈ ان شاء اللہ تعالیٰ وی آر ٹرائنگ آر لیول بیسٹ کہ ہم میکسیمم کسٹمرس کو جو ہے وہ تکافل کی ممبرشپ کے اندر جو ہے نا وہ کور کریں. اینڈ ریزن بینگ کہ لیٹس سی ہاؤ تھنگس ول گو آن. سر آپ نے کہا گروتھ بہت اچھی ہے, پروگرس بہت اچھی ہے کمپنی کی, لیکن ابھی ہم نے آپ سے جاننا یہ بھی ہے کہ پروڈکٹس کیا ہیں جو کہ آپ کی کمپنی آفر کریں گے. آپ سب بھی جاننا چاہتے ہوں گے کہ ایک وائڈ رینج آف پروڈکٹس آخر ہے کیا. تو اگر آپ کا ہے کوئی سوال, کچھ بھی آپ جاننا چاہتے ہیں, مفتی صاحب بھی ساتھ ہمارے ہوتے ہیں اور منور صاحب بھی, تو آپ اپنا سوال ضرور ہمیں بھیج سکتے ہیں. اس کے ساتھ info@jubileelife.com اس پر سوال بھیجیے. کوشش کریں گے آپ تمام لوگوں کے سوال ہم ایڈریس کریں. لیکن ملاقات ہوگی چند روز بعد آپ سے دوبارہ, تب تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.